मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलम तरा अन्नल फुल्का तजरी फिल बहरी बिनिअमतिल्लाहि लियुरियकुम मिन आयाति। ए मुखातब, क्या तू देखता नहीं है कि समंदर में किश्ती चलती है अल्लाह की नेमत के साथ, ताकि अल्लाह तुम्हें अपनी निशानियां दिखाए। इस रुकू में अल्लाह ताला की नेमतों का जिक्र चल रहा था, तौहीद की बात हुई थी। तो उन्हीं बातों को अल्लाह ताला ने, यानी वही बातें जो पहले हो रही थी कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए ज़मीन को मुसख्खर किया, आसमान को मुसख्खर किया, रात को दिन में, दिन को रात में दाखिल कर देता है, और ये दरख्त कलम बन जाएं और समंदर में 7 समंदर मज़ीद मिला दिए जाएं, अल्लाह की तारीफ़ें लिखने पे बैठ जाएं तो वो तारीफ़ें ख़त्म नहीं होंगी, कलम घिस के ख़त्म हो जाएंगे और स्याही खुश्क हो जाएगी समंदरों। तो अल्लाह ताला और मज़ीद नेमतें इसमें बयान कर रहे हैं। क्या तुमने देखा नहीं कि किश्ती समंदर में चलती है अल्लाह की नेमत के साथ। समंदर का काम है डुबोना, लेकिन अल्लाह ने समंदर को तिजारत के लिए बेहतरीन ज़रिया बना दिया। अल्लाह की नेमत के साथ चलती है किश्ती। वो नेमत क्या है? रिस्क है, जिसको तुम हासिल करते हो समंदरी तिजारत के ज़रिए। तो अल्लाह फरमाते हैं, ये किसका फजल है तुम्हारे ऊपर कि तुम्हारे लिए उसने समंदर को मुसख्खर कर दिया, काम में लगा दिया। तुम समंदर की पुष्ट पे सवार होकर तिजारतें करते हो। लियुरियकुम मिन आयातिही, ताकि अल्लाह तुम्हें अपनी निशानियां दिखाए। अल्लाह दिखाए, देखो समंदर को कैसे मैंने तुम्हारे काम में लगाया है और उसमें कितनी मखलूक है समंदर। जब हम किश्ती में जाते हैं तो अल्लाह की निशानियां हमें और ज़्यादा देखने को मिलती हैं, और ख़ुद ये एक बड़ी निशानी है कि हम उसमें रिस्क तलाश कर रहे हैं। तो अल्लाह अपने बंदों पर कितना मेहरबान है। मैं बार बार ये बात बताता रहता हूँ ना कि अगर समंदर की तिजारत ना होती, इंसान के लिए रिस्क, कितने लोग बेरोज़गार हो जाते, और दूसरी बात ये कि चीज़ों का हुसूल कितना मुश्किल हो जाता, क्योंकि खुश्की के ज़रिए ट्रैवलिंग करने में इंसान का ख़र्चा ज़्यादा आता है। समंदर के ज़रिए ट्रैवलिंग करना बहुत सस्ता पड़ता है, तो लिहाजा उसमें तिजारत भी सस्ते में होती, यानी चीज़ों के रेट भी मुनासिब रहते हैं। फरमाया इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिकुल्लि सब्बारिन शकूर, इसमें निशानी है उन लोगों के लिए जो सब्र करते हैं बहुत ज़्यादा और शुक्र करते हैं। सब्र शुक्र इसलिए कहा कि जब आप सब्र करके अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल करते हैं ना, तो फिर आपको हक के बारे में सोचने का मौका मिलता है। अगर आपकी तबीयत में सब्र नहीं है तो आप इन चीज़ों में गौर ही नहीं करते, आप खाने पीने में, अय्याशी में लगे रहोगे। कौन है जिसने समंदर को मुसख्खर किया? कौन है जिसने हमारे लिए तिजारत को आसान किया? कौन है जिसके फजल से हम यहाँ से नेमतें उठा के दूसरे मुल्कों में ले जाते हैं? चावल यहाँ से वहाँ जा रहा है, गंदम वहाँ से यहाँ आ रहा है। आप देखो समंदर में एक अजीब ही तिजारत हो रही है। पोर्ट पे जाके देखो, एक अजीब ही अल्लाह की कुदरत का मंजर नजर आता है। इतने बड़े बड़े जहाज आके लग रहे होते हैं पोर्ट पे, और कहाँ से गंदम के पूरे कंटेनर भर के आ रहे होते हैं, चावल के कंटेनर भर के आ रहे होते हैं। यहाँ से इतनी चीज़ें जा रही, गाड़ियाँ भर के आ रही होती हैं, ऐसे खिलौनों की तरह रखी हुई होती हैं जहाज़ों में। तो जिसकी तबीयत में सब्र है और वो गुनाहों से बचता है और अल्लाह के बारे में गौर करता है, उसके लिए तो निशानियां हैं। और जो ख्वाहिशात के गुलाम हैं, उनकी तबीयत में शुक्र ही नहीं है, तो ख्वाहिशात के गुलामों को ये बातें समझ में नहीं आती। वो तिजारत तो करते रहेंगे, उससे अल्लाह के वजूद और अल्लाह के खालिक और मोहसिन होने का उनको इस्तेहज़ार ही नहीं होगा, इसकी तरफ उनकी तवज्जो ही नहीं जाएगी। आगे फरमाया वइज़ा गशियहुम मौजुन कज़ुलली दअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन। अल्लाह की एक और तुम्हें निशानी नजर आती है, जब तुम्हें मौजें घेर लेती हैं, कज़ुलली साहिबानों की तरह। तो ये क्या करते हैं? दअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, मुशरिकीन अपने बुतों को उस वक्त भूल जाते हैं, लात मनात उज़ा वगैरह सबको भूल के सिर्फ एक अल्लाह को पुकार रहे होते हैं। फलम्मा नज्जाहुम मिनल मुखलिसीन लहुद्दीन, उसी के लिए पुकार को, दुआ को खालिस करते हुए कहते वही अल्लाह ही से मांगना है। फलम्मा नज्जाहुम मिनल बर, जब अल्लाह उन्हें खुशकी की तरफ निजात दे देता है, फमिनहुम मुक़तसिद, उनमें कुछ लोग मुअतदिल होते हैं,
زیادہ تر تو بگڑ ہی جاتے ہیں, دوبارہ بتوں کی پوجا شروع کر دیتے ہیں. کچھ ایسے ہیں جو کہتے ہیں بھائی ہم نے اب توحید پر قائم رہنا ہے. حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابو جہل کے بیٹے تھے, وہ بھی اسی طرح ہی ایمان لے کر آئے کہ جب مکہ فتح ہوا تھا نا تو وہ فرار ہو گئے. جب فرار ہوئے تو موجوں نے چاروں طرف سے گھیر لیا, سمندر کے راستے سے فرار ہوئے تھے وہ, تو چاروں طرف سے موجوں نے گھیر لیا. تو انہوں نے پھر اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ تو نے مجھے نجات دی تو میں تیرے سوا کسی کی عبادت نہیں کروں گا. ان کو نجات مل گئی اور وہ الحمدللہ توحید پر قائم رہے اور اسلام قبول کیا انہوں نے. لیکن یہ آیت حضرت اکرمہ کے بارے میں نہیں ہے کیونکہ وہ تو بعد میں مسلمان ہوئے تھے, اور یہ آیت تو مکی صورتوں میں سے ہے. لیکن اس کا مصداق حضرت اکرمہ بھی ہے. آگے اللہ فرماتے ہیں وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا, ہماری یہ نشانیوں کا انکار نہیں کرتے, إِلَّا كُلُّ خَطَّارٍ كَفُورٍ, مگر ہر بدعہد اور ناشکرا. جو ناشکرا ہوگا اور بدعہد ہوگا, زبان کا پکا نہیں ہوگا, منافق کی نشانی ہے نا عہد شکنی, یعنی جو بول رہے ہو اس کے خلاف چلنا. تو اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اللہ کی آیات کا بھی انکار کرتے ہیں, اور جو کردار کے ایک نمبر ہوتے ہیں وہ اللہ کی آیات کا اعتراف کرتے ہیں. یا ایھا الناس اتقوا ربکم. اب اللہ تعالیٰ سورت کو ختم فرما رہے ہیں ایک حکم کے ساتھ. وہ حکم یہ ہے کہ اپنے اندر تقوی پیدا کرو, اللہ سے ڈرو. یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اے لوگو اللہ سے ڈرو, اپنے رب سے ڈرو. وَاخْشَوْا يَوْمًا لَا يَجْزِي, اور اس دن سے ڈرو جس دن لا یجزی والد عن ولدہ, جس دن باپ اپنی اولاد کی طرف سے جزا نہیں دے گا. یعنی ایسا نہیں ہوگا باپ کوئی فدیہ دے کے اپنی اولاد کو عذاب سے بچا لے. ولا مولود, اور نہ ہی بچہ ہوا جاز عن والدہ شیئا, وہ اپنے والد کی طرف سے کوئی جزا دے دے, بدلہ دے دے. جس کا جرم ہوگا اسی کو سزا ملے گی, کوئی ایک دوسرے کے کام نہیں آئے گا. ان وعد اللہ حق, بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے, یعنی قیامت آ کے رہے گی, حساب و کتاب ہوگا. فلا تغرنکم الحیات الدنیا, دو چیزیں تمہیں اللہ سے غافل کر سکتی ہیں, ایک دنیا کی چمک دھمک اور ایک شیطان. دنیا کی چمک دھمک تو ایسی ہے جس کی طرف انسان کا نفس مائل ہوتا ہے, گاڑیاں, بنگلے اور لوگوں کی عیاشی دیکھ کے تمہارا دل چاہے گا تم خدا کو ناراض کر دو, عیاشی میں پڑ جاؤ. یہ ہے دنیا کی زندگی. اس لیے اللہ نے فرمایا اس دنیاوی زندگی یہ تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے, یہ مسافر خانہ ہے, ختم ہو جائے گی. یہی مطلب ہے دھوکے کا, کہ ایسا لگ رہا ہوتا ہے جیسے یہاں ہمیشہ رہنا ہے. تو اپنے سے پہلوں کو دیکھا کرو, کتنے بڑے بڑے عیاش لوگ دنیا میں آئے, ختم, ایک دفعہ مرتے ہیں تو بس واپسی کا کوئی چانس ہی نہیں. تو لا تغرنکم الحیات الدنیا, یہ دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے. تو اللہ تعالیٰ تو اس دنیا کی زندگی کو 2 ٹکے کا نہیں قرار دیتے. تو چونکہ یہ انسان کو اللہ سے غافل کر سکتی ہے, نماز سے روکے گی, زکوٰۃ سے, صدقہ خیرات سے, اور زنا سے, اور شراب سے, اور اخلاقی برائیوں سے. یہ دنیا تمہیں جو ہے شریعت جب روکے گی تو یہ دنیا اس کی طرف مائل کرے گی. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ فلا تغرنکم الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی تمہیں غافل نہ کر دے, دھوکہ نہ دے دے. تو یہ ذہن میں رکھنا کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ, اور دھوکہ دینے والا بھی تمہیں اللہ سے دھوکہ نہ دے دے اللہ کے بارے میں. وہ کون ہے؟ شیطان. شیطان میں نے بار بار بتاتا ہوں کہ وہ کیسے گمراہ کرتا ہے, برائی پہ اچھائی کا لیبل لگا دیتا ہے. جو کام آج کی مغربی طاقتیں کر رہی ہیں نا, جو کفریہ طاقتیں کر رہی ہیں کہ رائٹس کے نام پہ برے کام کو اچھائی کا لیبل لگا دینا, عورت کو فحاشی کی طرف مائل کرنا, اس پہ لیبل لگانا عورت کی آزادی. شیطان سیم یہی کام کر رہا ہوتا ہے کہ آپ جب گناہ کرنے لگتے ہیں تو شیطان بعد میں یعنی آپ کو امید دلاتا بھئی توبہ کر لینا, لہذا کر لو ابھی گناہ, تو توبہ سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو ہر طرح سے جو ہے نا, یعنی دلائل کے انبار لگا کے, جھوٹے دلائل کے انبار لگا کے شیطان انسان کو گناہ کی طرف لے کے جاتا ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا اس سے تم ہوشیار رہنا, یہ تمہیں یہ دھوکہ دے گا. آگے اللہ نے فرمایا ان اللہ عندہ علم الساعہ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام. اب جب قیامت کی بات آتی ہے تو ایک ہی سوال ہوگا, قیامت آئے گی کب؟ تو اللہ نے فرمایا کہ غیب کا علم اللہ کے پاس ہے. غیب کا علم اللہ کے پاس ہے, لہذا اللہ ہی کو معلوم ہے کہ قیامت کب آئے گی.
اس لیے ان اللہ عندہ علم الساعہ، اللہ ہی ہے جس کے پاس ہے قیامت کا علم۔ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، بارش بھی وہی برساتا ہے، یعنی اسی کے پاس علم ہے بارش کا، یہاں یہ مطلب ہوگا جب وہ چاہتا ہے برس جاتی ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اور وہی جانتا ہے ما فی الارحام، عورت کے رحم میں کیا ہے، یعنی لڑکا ہے یا لڑکی ہے، مرد ہے یا عورت، یہ اللہ جانتا ہے۔ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، کسی نفس کو پتہ نہیں ہے کل وہ کیا کرے گا، یعنی کل اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، کل وہ کیا کرنے والا ہے۔ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، کسی نفس کو پتہ نہیں ہے کس جگہ پر اس کی موت واقع ہونے والی ہے، کس زمین میں وہ مرے گا۔ ان اللہ علیم خبیر، اللہ جاننے والا بھی ہے، باخبر بھی ہے۔ تو یہ 5 چیزیں بیان کی گئی ہیں، ایک قیامت کا علم، دوسرا بارش، تیسرا ماں کے پیٹ میں کیا ہے، چوتھا کل آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے یا آپ کیا کرنے والے ہیں، اور 5واں آپ کی موت کہاں واقع ہوگی۔